मुशाहिदा लेकर हाजिर हूँ आपका अपना ये बेहद ही खास और महबूब प्रोग्राम सेहत और मर्ज। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं कुछ ऐसे मर्ज के बारे में, कुछ ऐसे अमराज के बारे में जो कि आपको तवील अरसे से परेशान कर रहे हैं। लेकिन यूनानी एक ऐसी थेरेपी होती है जो कि आपके इन मर्ज का सॉल्यूशन रखती है। बेशक इसमें कुछ वक्त लगता है, आपको सब्र रखना पड़ता है, लेकिन यकीन मानिए कि ये जड़ से खत्म भी कर सकती है आपके इस मर्ज को। तो बिल्कुल नाज़रीन तैयार हो जाइए। आज हम अलग अलग मौज़ूआत के साथ मौजूद हैं इस प्रोग्राम में, और हमारा साथ देने के लिए और तमाम तरीके के जो डाउट्स हैं, शक हैं, शुबे हैं मिटाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के जाने माने हकीम डॉक्टर यासिर अराफात, जो कि हम आपको बता दें कि डॉक्टर साहब डॉक्टर यासिर यूनानी हर्बल हॉस्पिटल के बानी और रूहे रवा हैं। इनकी 2 शाख हैं, वानमबाड़ी और बेंगलुरु में भी। आइए उनका इस्तकबाल करते हैं। हकीम साहब, बहुत बहुत खैर मकदम है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो नाज़रीन, आज हम जो सबसे पहले बात करने जा रहे हैं किडनी स्टोन के बारे में, जिसे हम पथरी भी कहते हैं। जब इसका दर्द उठता है तो हम कहते हैं कि अल्लाह ताला को हम याद करने लगते हैं, और इसका दर्द इतना खतरनाक होता है, और कई बार ये किडनी स्टोन बहुत खतरनाक शक्ल भी इख्तियार कर लेता है अगर वक्त पे इसे गौर न किया जाए। हालांकि यूनानी में इसका बहुत ही कामयाब तजुर्बा भी है, बहुत ही कामयाब इसका इलाज भी है। लेकिन सबसे पहले हम यही जानना चाहेंगे कि आखिर ये किडनी स्टोन होता क्या है, एक पत्थर, वाकई में क्या पत्थर होता है या नहीं, ये भी हम जानेंगे। हकीम साहब क्या बताएंगे? देखिए, बहुत से लोग जो है गुर्दे की पथरी को ये समझते हैं कि वो खाने में आ जाता है, खाने पीने में आ जाता है और वो जाके फंस जाता है। मैं भी यही समझती थी वैसे तो। हाँ, बचपन में हम भी ऐसे करते, जब मैं डॉक्टर नहीं था तो मैं भी ऐसे ही सोच रहा था, मगर ये इसका बिल्कुल उलट है जी। ये एक्चुअली किडनी के जो है कमजोर होने की वजह से, फिल्ट्रेशन की अबनॉर्मली की वजह से, यानी अब्जॉर्वेशन का जो काम होता है उसकी कमी की वजह से पैदा होने वाले जर्रात होते हैं जो जमकर पत्थर की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, जिसको हम किडनी स्टोन कहते हैं। यानी कि ये खुद ही इकट्ठा होता रहता है? जी, खुद ही इकट्ठा होता रहता है। फिल्ट्रेशन जैसे कम होता जाएगा, ऑब्जर्वेशन जैसा कम होता जाएगा, वो जमा होता जाएगा और फिर बाद में सख्त होकर पत्थर की शक्ल इख्तियार कर लेगी। तो फिर ये जो हम अगर ये कहें कि ये पैदा कैसे होता है, तो ये गंदगी, क्या गंदगी है जो इकट्ठी होती रहती है? ये गंदगी असल में क्या है, कोई भी चीज गंदगी नहीं है। जी। खाना खाने के बाद में जब किडनी जो है उसको फिल्टर करके जो खून में बहा देती है, ये सारी चीजें अच्छी हो जाती हैं, और बाकी जो भी गंदगी होती है उसको यूरिन के थ्रू बाहर निकाल देता है। अब मसला गुर्दे की जब कमजोरी होती है तब उस वक्त में क्या होता है कि ऑब्जर्वेशन की कमी की वजह से ये जो सही फिल्टर नहीं होता। जैसे चाय की छलनी जो होती है, तो जाहिर सी बात है चाय जब हम फिल्टर कर देते हैं तो हमें प्योर चाय मिल जाती है, तो छक्का जो है, जो भी जो वेस्ट है वो उसको हम फेंक देते हैं। जब फिल्टर के अंदर कोई भी सुराख थोड़ा बड़ा जो है, अगर थोड़ा भी रहता है तो चाय के अंदर भी पत्ती आ जाती है। तो फिर यही हाल है कि इस तरीके से जम के, अच्छा वो कुछ भी हो सकता है, वो कैल्शियम हो सकता है, जिंक हो सकता है, ऑक्जेलेट हो सकता है, और कई किस्म के पत्थर हो सकते हैं। तो वो कौन सा जमता है इसके ऊपर जो है उसका नाम दिया गया है। जी, और वो क्या है? कैल्शियम की वजह से, जैसा मतलब कोई लोग ज्यादा दूध पीते हैं, इस्तेमाल करते हैं वगैरह वगैरह, मगर ऐसे लोग जो है उसका ऑब्जर्वेशन उनको जो किडनी नहीं करती तो वो जमा करके जो है कैल्शियम स्टोन बन जाती है। इसी तरह कुछ लोगों के जो माहौल के अंदर जो पानी जो होता है तो उसके अंदर जिंक ज्यादा रहता है, तो फिर वो जिंक जमा होना स्टार्ट हो जाता है। तो इस तरीके से कई पत्थर अलग अलग वजूहात की वजह से, खाने की वजह से, पीने माहौल की वजह से, या सही तौर पर कई लोग जो है पानी जो पीते हैं उसके इस्तेमाल भी कमी की वजह से भी जो ये। तो अगला सवाल मैं यही करना आपसे चाहूंगी कि असबाब क्या है फिर किडनी स्टोन होने के? पहली बात यही है कि पानी का कम इस्तेमाल करना। समझो कि आपको तकरीबन सेहतमंद जिंदगी अगर गुजारना है तो मिनिमम 3 लीटर पानी एक दिन में, और तकरीबन जो है 5 लीटर जो है पानी एक दिन में आपको इस्तेमाल करना है। और कई लोग ऐसे होते हैं, काम तो करते हैं, एक्सर्शन होती है, जितनी नीड होती है उतना पानी नहीं पीते, और कुछ लोग इसके बलमुकाबिल होते हैं, जरूरत ही नहीं हो पानी पीते रहते हैं। दोनों भी नुकसान है। पानी का ज्यादा इस्तेमाल भी जो है बॉडी के अंदर जमा होकर वाटर टॉक्सिसिटी पैदा करता है, और कम पीना भी जो है गुर्दे की पथरी का असल सबब है। अच्छा कई लोग होते हैं जो एक इलाका होता है, उस इलाका का पानी ही वैसा होता है, उसको हम अवॉइड ही नहीं कर सकते। तो जहां पर पानी के अंदर जो है काफी जिंक की जो है शिकायत होती है वो पीते हैं, और ऐसे लोगों को किडनी में स्टोन होता है। और सबसे बड़ा जो रीजन है, जैसा टमाटर की जो बीज है वो जो है किडनी में जो है स्टोन पैदा करने का जो है एक अहम सबब है। इसी वजह से किडनी स्टोन के पेशेंट को टमाटर का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लोग पालक भी बंद कर देते हैं खाना, क्या ये भी एक वजह? हाँ, टमाटर असल है,
جی टमाटर असर है, टमाटर के बीज थोड़ा सा नुकसान कर सकते हैं जी. हकीम साहब, अगर हम इसके अलामत की बात करें तो ये सिम्टम भी देता होगा कि हाँ अब यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई है, तो किडनी क्या खुद भी जाहिर करती है, सीधा पेन ही होता है? हाँ, असल में क्या होता है कि ये पत्थर जो है एग्जैक्टली एक लोकेशन पे टच करने के वक्त में जो है पेन होता है, वरना ये फ्लोटिंग करता रहता है तो पता नहीं चलता. जी जी जी. या कभी ये निकलने की वास्ते कोशिश करता है और यूरेटर में जब फंस जाता है तब खतरनाक पेन होता है. मतलब ऐसा पेन होता है कि वॉमिटिंग भी हो जाती है जी जी. और फिर जो है वो जो पेशेंट होता है नीचे भी गिर जाता है और इतना तकलीफ होती है कि मतलब जो है उसको, जैसा आपने कहा कि अल्लाह याद आ जाता है कि मतलब उसकी ऐसा लगता है कि भाई अभी मैं चला जाऊंगा. तो इतना खतरनाक जो स्टोन होता है वो यूरेटर का स्टोन होता है जब यूरेटर में फंसता है. अच्छा, इसके अलावा जो है पेशाब में जलन, अगर थोड़ा सा किडनी में पत्थर है तो पेशाब में जो है जलन होगी, पेशाब में बदबू होगी, या पेशाब में लाल जर्रात निकलेंगे, या जो है कभी कभी डिस्कम्फर्ट होगा. समझो कि जो है ये किडनी का जो हिस्सा है उससे लेके जो नीचे का जो हिस्सा है जो है किडनी से, जिसको हम यूरेटर ब्लैडर का, ये हिस्से में डिस्कम्फर्ट रहेगा. अच्छा, इनिशियल स्टेज में अगर हम उसको इग्नोर कर देंगे, जब पत्थर फंस जाएगा तब खतरनाक पेन होगा. जी जी. तो ये मतलब दर्द हम वही तब करते हैं जो स्टोन है, जो मतलब गंदगी है वो फंस गई है वहां के. हाँ. अच्छा, इसके अंदर सबसे बड़ी चीज ये है कि अगर इसका वक्त पे इलाज नहीं करवाते, क्योंकि लोग इग्नोर करते हैं. हाँ. लोगों के कहने पर नारियल पानी भर भर के पीना शुरू कर देते हैं, खूब सारा पानी, कहते हैं कि प्रेशर के साथ आपको यूरिन पास करना है तो वो पत्थर निकल जाएगा. कि ये सब चीजें करना ठीक है या फिर इसका प्रॉपर कोई इलाज है? देखिए, जर्रात अगर बिल्कुल छोटे छोटे हैं, मतलब 1 mm 2 mm तक भी हैं, तो जैसा नारियल का पानी पीने से, जैसा नॉर्मल पानी पीने से भी वो फ्लो में निकल जाए, डाययूरेटिक है वो निकल जाता है. मगर पत्थर जब बड़े हो जाते हैं तब क्या होता है कि उसको घुलाने के लिए दवाओं का इस्तेमाल करना पड़ता है. वरना देर कर देते हैं, क्योंकि जो यूरेटर जो होता है, जब किडनी से अगर आप देखोगे एक पाइप रहता है जिसको यूरेटर कहते हैं, उसका जो डायामीटर होता है वो 5 mm होता है. तो पत्थर का साइज 5 mm से अगर बढ़ गया तो यूरेटर से कैसे निकलेगा? और खुदा ना खास्ता वो फंस गया तो फिर वो पानी जो है जो पेशाब से निकलना है तो वो रिफ्लेक्स करती है और फिर वो किडनी में जाके पानी जमा हो जाता है, जिसको हाइड्रोनेफ्रोसिस कहते हैं. और फिर वो पानी जो है किडनी के अंदर जो नेफ्रॉन होते हैं उस नेफ्रॉन को इन्फेक्शन पैदा करता है, जिसको नेफ्राइटिस कहते हैं. मेरे पास इतने पेशेंट हैं जो किडनी स्टोन के से इनकी जो है शुरुआत हुई और बाद में किडनी फेल करके पेशेंट आए, बोले डॉक्टर साहब एक जमाने में हमारे पास किडनी में पत्थर था, उसको हमने इग्नोर कर दिया, ये कर दिया, बाद में उनका किडनी फेल हो गया. तो प्रॉब्लम, अच्छा, अगर कुछ लोग लिथोस्कोपी करते हैं, सर्जरी करके निकाल देते हैं, बट सबब का इलाज नहीं करते. यूनानी के अंदर गुर्दों को ताकत देने की और नेचुरल डाययूरेटिक जिसको कहते हैं पेशाब लाने की दवाएं मौजूद हैं, जिसके जरिए से वो जो घुल के भी बाहर निकल जाता है और अल्हम्दुलिल्लाह इन फ्यूचर फॉर्म नहीं होता. अगर आप सिर्फ सर्जरी करके निकालते रहेंगे, वो आता रहेगा, आप निकालते रहेंगे, तो जब निकालने के वक्त में आपको एक लंबा प्रोसीजर है, आपको जो है फिर एंटीबायोटिक देना पड़ता है, वो खुद फिर वापस किडनी को अफेक्ट करता है. तो इतना आसान जो है किडनी स्टोन का इलाज यूनानी के अंदर माशाल्लाह अवेलेबल है, उसको छोड़ के लोग जो है सर्जरी उसके चक्कर में जाते हैं. हाँ, पत्थर को ज्यादा बड़ा हो गया, 3 सेंटीमीटर से भी ज्यादा है, तो बेहतर ये है कि सर्जरी करें. हकीम साहब, आप कह रहे हैं कि अगर वो जरूरत से ज्यादा बड़ा हो जाए और उसके पास होने की अगर जगह बाकी ना रहे, क्या ऐसी ही वो सिचुएशन होती है जब ये कहते हैं कि यूरिन बंद हो गया है और पेट एकदम फूल जाता है और यूरिन पास नहीं हो पाता है? वो यूरेटर में जब पत्थर दोनों जगह जो है पत्थर अगर बंद हो जाते हैं, कभी इसमें भी और इसमें भी, तब जो है यूरिन कंप्लीटली बंद हो जाता है. या जो है जैसा कभी कभी क्या होता है, यूरिनरी ब्लैडर से वहां तक पहुंच जाता है, उसके बाद जब पेशाब के रास्ते से बाहर आने का उस वक्त में फंस जाता है, तब वो पेशाब बंद हो जाता है. उस वक्त भी अल्हम्दुलिल्लाह दवाएं हैं, वो वक्त में भी निकल जाता है. पर मैं ये आपको कहना चाह रहा था, मैं नाज़रीन से ये बोलना चाह रहा था कि उस वक्त तक हम वेट क्यों करें, क्यों हम अपनी सेहत के लिए वक्त ना निकालें. जब हमें जो है थोड़ा सा हल्का महसूस हो रहा है कि यूरिन में जलन है या जो है खून आ रहे हैं, थोड़ा डिस्कम्फर्ट है, तो फर्स्ट जो है आप जो है प्रिवेंशन क्यों नहीं करते? तो पहले बीमारी को नहीं बढ़ाने के बाद क्यों जो है उतना बड़ा लेवल पे लेके जाते हैं? तो ये मैं कहने का है कि भाई अपनी सेहत का पहले आप ख्याल रखें. जी जी. तो ट्रीटमेंट की अगर बात करें तो ट्रीटमेंट कैसे अवेलेबल है यूनानी? देखिए, पहले जो है अगर आप किसी को ये प्रॉब्लम है तो वो जाके नॉर्मल अल्ट्रासोनोग्राफी कर लें, बिल्कुल नॉर्मल सोनोग्राफी. अगर उसको लगता है कि भाई मुझे ऐसा दर्द है, आजकल बहुत कम में भी होते हैं सोनोग्राफी, वो कर लें. तो उसमें दूध का दूध पानी का पानी, भाई है या नहीं या किस वजह से हो रहा है आपको पता चल जाएगा. सेकेंड है
کنفرم ہو گیا. یونانی کے اندر اب ہمارے ہاسپٹل میں بھی کیا کرتے ہیں ماشاءاللہ, پیشنٹ اگر نہیں بھی آ سکتا ہے, اگر جو ہے پیشنٹ جو ہے واٹس ایپ کے ذریعے سے اگر اس کی رپورٹ سونوگرافی بھیج دیتا ہے تو ہم دیکھنے کے بعد دوا اس کو جو ہے پوسٹ کے ذریعے سے بھیج دیتے ہیں الحمدللہ. 1 مہینہ 2 مہینے کے اندر الحمدللہ پتھر جو ہے گھل کے نکل جاتا ہے الحمدللہ. جی جی. غذا کی اگر بات کریں تو کون سی ایسی غذا ہے جب آپ کو پتہ لگ گیا ہے کہ اب سٹون ہے اور کافی بڑا سٹون ہے, چھوٹا بھی سٹون ہے, تو کن غذا سے پرہیز کریں اور کیا پھر کھائیں؟ کیونکہ کہتے ہیں کہ ایک وقت کے بعد کو آپ بالائی نہیں کھا سکتے, دودھ نہیں پی سکتے ہیں. ایک ہی ایج ہوتی ہے جب آپ 50 کے بعد بہت زیادہ دودھ پیتے ہیں, ملائی وغیرہ کھاتے ہیں, تو وہ بھی پرابلم کریٹ کرتے ہیں. تو کیا کریں؟ اب کیا ہوتا ہے ایگزیکٹلی ڈائٹ بولنے کے لیے ایگزیکٹ پتھر کا نام پتا ضروری ہے. جیسے مطلب کیلشیم ہے تو پھر کیلشیم آئٹم آپ کو اوائڈ کرنا پڑے گا جس کے اندر زیادہ دودھ ہے, یہ ساری جو چیزیں ہیں ملکی پروڈکٹس ہیں. جی جی جی. اصل بیماری جنک فوڈ کی ہے, جو کہ جس کے اندر بہت زیادہ سوڈیم رہتا ہے اور بہت, اس کو اصل میں جو جنک فوڈ جو باہر کی جو اویلیبل ہوتی ہے آپ پکا کے کھائیے جو آپ کو چاہیے, نیچرل فروٹس آپ استعمال کریے, اچھے ویجیٹیبل آپ چاپ کے کھائیں, یہی آپ کی کئی بیماریوں کا علاج ہے. جی جی. جو کہ قدرتی جو بھی ملتا ہے آپ کو نیچرلی آرگینک ملتا ہے اس کو استعمال کریں. آپ پیکڈ فوڈ آپ استعمال کرو گے کہیں نہ کہیں بیماری کو وہ بڑھائے گا, چاہے کوئی بھی ہو. تو آپ جو ہے اگر سمجھو کہ کنفرم ہو گیا تو کوشش یہ کریں گے جیسے آپ نے بولا پہلے میں کہ ٹماٹر, پالک, یہ بیسک چیزیں کہتے ہیں, اس کو اسٹاپ کرو. اور جیسا استعمال کرنے میں جیسا بنانا کا جو اسٹیم ہوتا ہے وہ بہت اچھا کام کرتا ہے, وہ بھی فائدہ کرتا ہے. ڈائیوٹک ہے, ناریل کا پانی ہے ڈائیوٹک ہے, نارمل پانی پینے سے بھی نکل جاتا ہے چھوٹے موٹے پتھر. مگر بڑی مقدار میں اگر پرہیز بولا جائے تو جنک فوڈ ہے. جنک فوڈ کو بالکل جنک فوڈ آپ تھوڑا سا اسٹاپ کر دیں. تو ناظرین, ابھی حکیم صاحب نے ہمیں کڈنی سٹون سے متعلق بہت ہی اچھی جانکاری دی اور ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ ضرور آپ کے کام بھی آئے گی. اگر آپ کو مزید جانکاری چاہیے تو ان نمبرز پہ آپ کال کر سکتے ہیں جو کہ آپ کو مسلسل فلیش ہوتے نظر آ رہے ہیں ٹی وی اسکرین پر. ابھی فی الحال ناظرین ہم اب جس دقت کے بارے میں, جس پریشانی کے بارے میں ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ اکثر عورتوں کو ہوتی ہے. کڈنی سٹون, کڈنی فیلئر, یہ عورتوں کو بھی ہو سکتا ہے, آدمیوں کو بھی ہو سکتا ہے, لیکن خواتین کے اندر ایک پرابلم جو بہت ہی زیادہ ہم کہتے ہیں خطرناک بھی ہو جاتی ہے, اسے پی سی او ڈی کی پرابلم کہتے ہیں, جو الگ الگ طریقے سے بڑھ جاتی ہے اور ہر عورت کے جسم کی جو بھی کیفیت ہوتی ہے اس حساب سے رہتی ہے. سب سے پہلے تو یہ جاننا ضروری ہے آخر یہ پی سی او ڈی ہوتا کیا ہے. آئیے حکیم صاحب سے جانتے ہیں. حکیم صاحب دیکھیے, یہ جو پی سی او ڈی ہوتا ہے اس کا فل فارم ہے پالی سسٹک اوورین ڈیزیز. پالی کے معنی بہت زیادہ, سسٹ کے معنی پھوڑے, ووریس جس کو ہم بیزادانی بھی کہتے ہیں, اور اس کے اندر جو ہے ایک بیماری ہوتی ہے ووری کے اندر چھوٹے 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 پھوڑے ہو جاتے ہیں بہت زیادہ, جس کو پالیسسٹک اوورین ڈیزیز کہتے ہیں, جس کی وجہ سے آج کئی عورتیں اس میں متاثر ہیں. عورتیں کیا, جو لڑکیاں ہیں اس کے اندر بھی اس کے اندر متاثر ہیں, جس کی وجہ سے پریگننسی کی پرابلم آ رہی ہے, پیریڈز اب نارمل ہو جاتے ہیں, عورتوں کے چہروں پہ بال جو ہے زیادہ آ جاتے ہیں, ویٹ جو ہے بہت حد تک بڑھ جاتا ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے جیسا عورتوں کی آواز کے اندر بھی بدلاؤ شروع ہو جاتا ہے. تو یہ ہمارے ہارمونز کو کس طرح سے متاثر کرتا ہے؟ یہ اصل میں مسئلہ کیا ہے کہ میں پہلے جو بتایا تھا آپ کو کہ ہماری جو فزیکل ایکٹیویٹی ہے یہ خود ہمارے ہارمونز کو صحیح طور پر کام میں لگاتی ہے. جی جی. ہمیں کچھ زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. جیسا رات میں جو ہے جاگنا اور دن میں سو جانا, یہ خود جو ہے ہم نیچر کے خلاف جب جائیں گے تو ہمارے جو ہارمونز جو کنیکٹڈ ہیں, جیسا کوئی ہارمون جو ہے کنیکٹڈ ہیں سورج سے, کچھ چاند سے, کچھ الگ پلانٹ سے, جس کی وجہ سے جو ہے سیروٹونین میلوٹونین فارم ہوتے ہیں, تو اگر یہ اب نارمل ہو جائے تو سسٹم ہی خراب ہو جاتا ہے. جی جی. تو مرد اور عورت کے درمیان ہارمون ہی ہے, ایسٹروجن اور پروجسٹرون کا کھیل ہے. اگر یہ کم ہو گیا یہ زیادہ گیا تو مرد, اور یہ کم ہو گیا یہ زیادہ تو عورت. تو یہ ہارمون ڈسٹربنس ہونے کا جو سب سے بڑا جو مقصد ہے وہ ہے فزیکل ایکٹیویٹی کا کم کرنا, ورزش کا کم کرنا. دوسری بات, رات میں جگے رہنا. جیسا ہمارے پاس خاص کر جو لڑکیاں ہیں آج کل, جو عورتیں ہیں, رات میں موبائل کا زیادہ استعمال کرتے ہیں. یہ تو سب سے زیادہ ٹرینڈ میں اب کی بار ہم کہہ سکتے ہیں کہ سب سے زیادہ بیماری دینے والی وجہ ہی ہے. اچھا, اس کا ریزن میں آپ کو اصل ریزن سمجھاتا ہوں. جب ہم موبائل کا جو استعمال کرتے ہیں تو بلو لائٹ جو ہوتی ہے وہ ہمارے ریٹنا کے تھرو پینیل گلینڈ کو انفارم کرتی ہے کہ ابھی بھی جو ہے دن چل رہا ہے. اچھا. اور جو ہے اس وجہ سے وہ اس کے جو ہارمون جو رات میں فارم ہونے کے ہیں, جس کو میلیٹونین کہتے ہیں, اس کو پروڈیوس نہیں کرتا.
اچھا. اور تقریباً اگر آپ نے موبائل دیکھ کے رکھ بھی دیا تو آدھا گھنٹے تک وہ دماغ میں وہ بلو لائٹ چلتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے رانگ انفارمیشن جو ہے ہمارے ہارمونس کو ہم دے رہے ہیں. جیسا کہ دن کا اگر آپ دیکھیں گے کلر، جس کے اندر 7 کلر ہوتے ہیں، اس کے اندر ایک بلو بھی ہے، مگر رات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہمیں بنایا ہے سونے کے لیے، اس کے اندر صرف بلیک کلر ہے، اور وہ بلیک کلر میں ہی جو ہے یہ میلیٹونین جو ہے سیکریشن جو ہے ہوتے ہیں. تو ہماری اس ابنارملٹی کی وجہ سے جو ہے یہ بیماریاں ہم خود پیدا کرتے ہیں اپنی وجہ سے. تو ہم یہ اسباب مان کے ہی چلیں گے. یہ اسباب ہے. جنک فوڈ جو ہے اصل میں یہ آج کا سب سے بڑا جو ہے سبب ہے پی سی او ڈی ہونے کا، جنک فوڈ. کہ ابھی دیکھو کہ کوئی بھی ایک آرڈر کرتے ہیں آن لائن میں، اس کے اندر کئی قسم کے چکن آتے ہیں، پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ چکن جو ہے وہ کس طریقے سے اس کو جو ہے ذبح کیا گیا ہے، یا جو ہے اس کی پرورش کیسے ہوئی ہے، اور اس کو کیسے پیدا کیا. سب کو بھی پتا ہے آج کل اس کو اتنا کھاتے ہیں بس 1 سیکنڈ کی یہ ٹنگ کے ٹیسٹ کے لیے پوری بیماریوں کو ہم انوائٹ کرتے ہیں. اور عورتوں کے اندر خاص کر یہ جو پیکٹس کے جو فوڈز ہوتے ہیں وہ بس ایک کھا لیا تو وہ ختم نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ٹیسٹ بڈز اتنے ہائیلی اسٹیمولیٹ کرتے ہیں. بات کر رہے ہیں. ہاں کوئی بھی ہے جو کمپنی کا تو نام نہیں بولوں گا، بٹ موسٹلی کیا ہے وہ ایک بھی کھا لیں گے نا، جب تک پوری جو ہے پیکٹ ختم نہیں ہوگی وہ ختم نہیں ہوگا. ابھی اس زمانے میں آلو جو ہے لوگ کسی کو بھی دیں گے تو کھاتے نہیں، مطلب سب لوگ پہلے کھاتے تھے. آج کے لڑکیوں کو یا مردوں کو آلو دیں گے، وہ لیں گے یا اولڈ فیشن ہے، اسی کو تھوڑا سا فرائی کا نام دے کے تھوڑا سا مسالہ ڈال دو، اس کو لوگ زیادہ کھاتے ہیں، تو اس کو زیادہ کھاتے ہیں. تو یہ جو ہے جنک فوڈ کے اب نارملٹی کی وجہ سے، زیادہ کھانے کی وجہ سے، ایکسرسائز کی کمی کی وجہ سے، دن میں جو ہے سونے اور رات میں جاگنے کی وجہ سے یہ پی سی او ڈی فارم ہوتا ہے. آپ پی سی او ڈی فارم ہونے کی بات کر رہے ہیں، جب ہم اس میں سسٹ کی آپ نے بات کی، سسٹ فارم جب ہوتا ہے تو کس طرح کی علامتیں رہتی ہیں، کیا چینجز آ جاتے ہیں؟ سب سے پہلے عورت کی جو ہے پہچان پیریڈز ہونا، یہ بند ہو جاتے ہیں. کئی عورتیں ہوتی ہیں جن کو 6 مہینے 8 مہینے پیریڈز نہیں ہوتے. دوسرا مرد کی نشانی یہ ہے کہ اس کو چہرے پہ بال ہو، اور عورتوں کو جو ہے کیا ہوتا ہے الٹا ہو جاتا ہے، چہرے پہ بال، چہرے پہ داڑھی واڑی بھی آنا سٹارٹ ہو جاتی ہے. اور تیسرا جو ہے وزن کا اب نارمل ہو جانا، ایک دم مطلب ایسے بڑھتا ہے وزن کہ مطلب جو ہے تھائس میں تھوڑا سا مزل زیادہ ہو گئے، کلے میں ہو گئے، تو یہ اب نارملٹی ہوتی ہے. تو یہ جو سمٹم ہوتے ہیں اس سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پیشنٹ کو پی سی او ڈی فارم ہو گیا. اوکے. اور اگر ہم اس کی بات کریں ٹریٹمنٹ کی، مطلب مبتلا ہے کوئی عورت اس کے اندر، تو اس کو پہلی چیز کیا کرنی چاہیے؟ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اگر پی سی او ڈی ہے، اگر وہ علاج کرنا چاہتے ہیں تو وہ جو ہے اگر اسکین، ظاہر سی بات اسکین کے بعد ہی جو ہے پتا چلے گا، تو وہ جو ہے بھیج کے علاج معالجہ کر سکتے ہیں. اگر وہ چاہتے ہیں کہ نہیں تھوڑا سا ڈائٹ وغیرہ تھوڑا بتا دیں، تو یہ کر سکتے ہیں کہ جنک فوڈ کا پہلے بند کر دیں اور ایکسرسائز زیادہ کر دیں، اور فائبرز فروٹس ہیں جیسا ویجیٹیبلس ہیں اور فروٹس ہیں جیسا، اس کا کچا استعمال کریں. اچھا. ہاں تو اس کے مطلب سیلڈ کی ہم بات کرتے ہیں، سیلڈ کی طرح جو ہے استعمال کریں پکا کے کھانے سے زیادہ، اور نان ویج اور آئل آئٹم کم کر دیں. سب سے بڑا آئل آئٹم، وزن اور آئل آئٹم اگر اپنی باڈی ویٹ کے 20% بھی کم کر دیتے ہیں نا، پی سی او ڈی اپنے آپ ٹھیک ہو جاتا ہے. اگر سب پی سی او ڈی کے لیے جب سیسٹ آ جاتے ہیں اووری کے اندر، تو یہاں پر بہت سارے ایلوپیتھی کے اندر لوگ آپریشن کرتے ہیں، وہ پورا صاف کر ڈالتے ہیں اس اووری کو، اس کے کیا برے نتائج ہوتے ہیں؟ نہیں وہ تو ظاہر سی بات ہے نا، مطلب ماں بننے کے لیے آپ کو ووری ہونا ضروری ہے، ووری سے ووبم فارم ہونا ضروری ہے. اب آپ جو ہے ووری کو نکال دیں گے یا سرجری کر کے نکال دیں گے تو مطلب ظاہر سے بات اس کا فیوچر میں ماں بننا، ایلوپیتھی میں ایسا کچھ نہیں کہ خود سے کلین کیا جا سکے، نہیں ہے، ایسا کوئی بھی علاج نہیں ہے. اس میں کیا ہوتا ہے سسٹ بعد میں بڑھ کے چاکلیٹ سسٹ کہتے ہیں. تب اس وقت میں کیا ہوتا ہے جب بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، کبھی کبھی ہیموریجک سسٹ ہو جاتا ہے، وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے تو وہ پھٹ کے جو ہے وہ ہیموریجک ہو جاتا ہے، تب اس کو کاٹ کے سرجری کر کے نکال دیتے ہیں. مگر کسی کو ایک جگہ ہوتا ہے تو نکال دیتے ہیں تو دوسرے ووری سے بچے ہو سکتے ہیں، مگر دونوں جو ہے ووری کے اندر اگر آپ کو سسٹ آ گیا، 2 بھی نکال دیے. اور آج کل جو سسٹ ہے، میرے پاس پیشنٹس ہیں 17 سال کی بچی، 19 سال کی بچی، 22 سال کی بچی ان-میرڈ، ان کو کیا کرو گے؟ ان کو مطلب یہ آسان علاج ہے یونانی میں، ایسا کچھ زیادہ ڈیفیکلٹ نہیں. ہاں 4-5 مہینے دوا کھانا پڑے گا پرہیز کے ساتھ میں، تو الحمدللہ سسٹ اللہ کے حکم سے وہ ٹھیک ہی ہو جاتا ہے. چلیے کسی نے اگر اوائڈ کر دیا، اگر ہم مان بھی لیں کسی نے اوائڈ کر لیا اور یہ سوچا کہ ارے ٹھیک ہو جائے گا، ابھی کھا لیا نہیں کھا لیا، تو ان کے اگر نتائج کی بات کریں تو ہمارے ناظرین کو ہم یہ بتانا چاہیں گے کتنے خطرناک نتائج ہو سکتے ہیں ایک عورت کے لیے اور آئندہ آنے والی زندگی کے لیے. پہلی بات کیا ہے کہ جیسے ہی شادی ہوگی، شادی کے آپ کو 6-7 مہینے میں جو ہے سارے گھر والے کہتے ہیں کہ آپ نے ابھی تک سویٹ نہیں کھلایا، آپ اس کو چھپا نہیں سکتے. 1 سال کے بعد اگر عورت پریگننٹ نہیں ہوتی ہے تو پورا خاندان فیمس ہو جاتا ہے.
اس کے بعد لے کے جا کے اس کو اسکین کرتے ہیں اور پتا چلا کہ پی سی او ڈی ہے، تو سب سے پہلے چلو ہسبینڈ تھوڑا مینج کر لیتا ہے، بٹ ہسبینڈ کے جو ماں باپ جو ہوتے ہیں ان کو خواہش ہوتی ہے کہ ایک پوتا ہو. اور پی سی او ڈی ایلوپیتھک کے کانسیپٹ کے مطابق جن لوگوں کو پی سی او ڈی ہوتا ہے ان کو اولاد نہیں ہوتی. اللہ کے کرم سے ایسے ہوئے ہیں بہت سے پی سی او ڈی کے پیشنٹس کو الحمدللہ یونانی دوا دینے کے بعد پی سی او ڈی رہنے کے باوجود بھی وہ پریگننٹ ہوئے ہیں. تو یعنی کہ یونانی کے اندر اچھا علاج ہے. مگر ایلوپیتھک میں کیا ہے، پی سی او ڈی جن لوگوں کو رہتے ہیں ان کو اولاد نہیں ہوتی، پھر وہ ہارمونس کے انجیکشن وغیرہ دیتے رہتے ہیں. تو یہ اگر بچہ نہیں ہوا اور جو ہے وہ عورت اگر پریگننٹ بننے کے قابل نہیں ہے تو دو خاندان کے درمیان میں جو لڑائی اور جھگڑا ہوتا ہے، جو ڈپریشن پیدا ہوتا ہے، یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بڑھتی ہے. تو حالانکہ بہت سے لوگ اسی وجہ سے کیا کرتے ہیں، جب عورتوں کو ٹھیک سے پیریڈز نہیں ہوتے وہ ڈائریکٹلی ڈاکٹر کے پاس لے کے آتے ہیں، ہمارے پاس لے کے آتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ کم از کم 3-4 مہینے کے بعد ہی شادی کریں، پی سی او ڈی ٹھیک کر کے شادی کریں. ہاں، کچھ عورتوں کو انجانے میں جو ہے شادی کر دیتے ہیں، بعد میں جب پریگننسی نہیں ہوتی ہے تب پی سی او ڈی ہوتا ہے. تو پریکٹیکل لوگ کرتے ہیں کہ بھئی ہمیں تو بچہ چاہیے، اگر آپ بچے بننے کے قابل نہیں ہیں تو ہم دوسری شادی کر لیں گے. یہ ہمارے پاس اتنے کیسز ہیں اس طریقے سے. یہ سب کیوں ہے؟ دیکھیے میں کیا چاہ رہا ہوں کہ بھئی آپ کو ہیلتھی لائف جینے میں کیا پرابلم ہے. جی بالکل. آپ اچھی غذا کھانے میں آپ کو پرابلم کیا ہے؟ آپ کب کتنی لگژری لائف گزاریں گے؟ ایک زمانہ تھا خود جو ہے وہ پانی سینتے تھے اور جو ہے کپڑے دھوتے تھے، اتنا فزیکل ورک کرتے تھے، ان کو پی سی او ڈی کا کوئی ڈی بھی نہیں ہوتا تھا. جی یہاں پر یہ سوال سب سے پہلے اٹھتا ہے کہ اب میرے جیسی بھی بہت ساری ایسی لڑکیاں ہیں جو کہ جاب کرتی ہیں، ورکنگ ہیں، اور یہاں پہ ڈپریشن کا بھی میں آپ کا رول جاننا چاہوں گی کہ تناؤ ہے، جو ڈپریشن ہے، تو کیا یہ بھی ایک وجہ ہو سکتا ہے کہ مطلب پی سی او ڈی کی وجہ سے ڈپریشن ہو سکتا ہے؟ ڈپریشن کی وجہ سے پی سی او ڈی نہیں ہو سکتا. جب پی سی او ڈی ہو جاتا ہے، جب پیریڈ ٹھیک سے نہیں ہو رہے تو ہارمونز گڑبڑ ہو جا رہے ہیں، تو پیشنٹ آٹومیٹکلی ڈپریشن میں مبتلا ہو جاتا ہے. آٹومیٹکلی جو ہے اس کو جو ہے لوگوں سے ملاقات کرنا، بات کرنا، اس میں مزہ نہیں ملتا. ایک کمپلیکس بھی آ جاتا ہوگا، ایک عجیب سا جو ہے، کیونکہ اب نارمل جو ہے جسم ہو جاتا ہے تو آٹومیٹکلی کیا کرتے ہیں، لوگوں سے کٹ ہونا شروع ہوتے ہیں. اگر ان کو دیکھو استفراغ ایک چیز ہے، مطلب جیسا موشن کا نکالنا صحیح وقت پہ، پیشاب کا، پسینہ کا، اسی طریقے سے جو ہے نزلہ کا نکلنا، اسی طریقے سے عورتوں کو جو ہے پیریڈز کا نکلنا. اگر یہ نہیں نکلتا ہے ایک مہینے میں 28 ڈیز میں تو یہ گندگی بڑھتی چلی جاتی ہے. اور یہ گندگی ہے ایکچولی، یہ بڑھتی چلی جائے گی تو بیماری اور بڑھتی چلی جائیں گی. اور اچھا کبھی یہ نہیں سوچنا کہ پی سی او ڈی اپنے آپ اچھا ہو جائے گا، کبھی بھی یہ پی سی او ڈی اپنے آپ اچھا نہیں ہوگا. آپ کو کچھ نہ کچھ جو ہے مطلب آپ کو کرنا ہی پڑے گا. ہاں، ٹریٹمنٹ بھی کرنا پڑے گا، پرہیز کرنا پڑے گا. جی آپ پرہیز کی بات کر رہے ہیں، بھی آپ نے بتایا کہ جنک فوڈ سے آپ جو ہے بالکل جنک فوڈ ہے سب سے زیادہ، لیکن کیا کھائیں، مطلب غذا کیا رکھیں؟ غذا میں آپ کو جیسا کر دیکھیں، غذا میں فش کی جو آئل ہوتا ہے وہ استعمال کریں، فش آئل استعمال کریں. دھماسا بول کے ایک بوٹی ہوتی ہے جس کو ہم اردو میں جوان سا کہتے ہیں، اس کو بھی جو ہے ایک جو ہے تھوڑا سا اس کو کوٹ کے پیس کے وہ جوان سے کو پانی میں ڈال کے وہ صبح میں گرم پانی میں 2 بار استعمال کریں گے تو اس سے بھی جو ہے کافی حد تک پی سی او ڈی کو جو ہے فائدہ پہنچتا ہے. اس کے علاوہ جیسا آئلی فوڈ جو بھی آئل میں تلتے ہیں وہ اوائڈ کرنا ہے، اور ایکسرسائز کے ساتھ اور ویجیٹیبلس، اچھا جو بھی ویجیٹیبل ہو اور فروٹس یہ استعمال کریں. اچھا ایکسرسائز کی اگر بات کریں تو یونانی میں جیسا آپ نے بتایا کہ بہت سارے علاج بھی ہوتے ہیں، تو یوزولی جو ایسی عورتیں ہیں ہمارے پاس ہجامہ ہوتا ہے. جی ہجامہ ہمارے کچھ پی سی او ڈی پوائنٹس ہوتے ہیں جن کے ریگولر استعمال ہجامہ کرنے سے الحمدللہ کئی پیشنٹس کو جو ہے ماشاءاللہ پی سی او ڈی ٹھیک ہوا ہے. جی الحمدللہ. ہم نے اسٹارٹنگ میں بھی آج 12-13 سال کے پہلے بھی جب ہم اسٹارٹ کرتے، میری وائف بھی ایم ڈی ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر سفینہ، وہ لیڈیز کو کرتے ہیں ہجامہ. تو ایسے وقت میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ کاف مزلس میں کچھ پوائنٹس ہوتے ہیں جن عورتوں کو 3 مہینے 4 مہینے جو ہے پیریڈس نہیں ہوتے تھے، کاف مزلس میں جو ہے کرنے کے بعد ان کو پیریڈس ریگولر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ نروس سسٹم سے پورا کیا جڑا ہوا وابستہ ہے اس سے؟ نہیں، نروس سسٹم کے معنی کیا ہے کہ یہ اصل میں جو پوائنٹس جو ہوتے ہیں وہ اسٹیمولیٹ کرنا، یہ الگ کانسیپٹ ہے. یعنی ایز پر دا ایکوپنچر کانسیپٹ کیا ہے کہ 361 پوائنٹس ہمارے باڈی کے اندر ہوتے ہیں اور وہ کنیکٹ ہوتے ہیں ڈسٹل پوائنٹس اور لوکل پوائنٹس کے طور پر. کوئی بھی بیماری ہے تو اس کا پوائنٹ یہ ہے، اس کو اگر اسٹیمولیٹ کرو گے تو یہاں سے بلڈ سرکولیشن جائے گا، ایک چیز انر جائے گی، وہ پرابلم کو سالو کرے گی. تو وہ الگ کانسیپٹ ہے، تو جس کی وجہ سے پی سی او ڈی ٹھیک ہوتا ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں، دواؤں کے ساتھ ساتھ میں تھوڑے سے ایکسٹرنل تھراپیز بھی کرتے ہیں تاکہ پیشنٹ کو اور جلدی فائدہ ہو. حکیم صاحب کیا یہ جینیٹک ہو سکتا ہے؟ کیا ماں سے بیٹی کو آ سکتا ہے؟
है? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि माँ जो खा रही है, वो माँ जो इस्तेमाल कर रही है, वही बच्चे भी खा रहे हैं, है ना। आज का माहौल क्या है कि एक टीवी के सामने सारे बेटी बेटा भाई बहन सब मिलके वही चीजें खाते खाते देख रहे हैं, तो जाहिर सी बात बीमारी में सिम आने के चांसेस हैं, है ना। तो ये असल में जेनेटिक भी हो सकता है। तो हम अगर इसके इलाज की बात करें तो इसके मुस्तकिल इलाज के बारे में बताइए, या फिर इसका इलाज क्या हो सकता है, ये बताइए। देखिए, यूनानी के अंदर बेहतरीन ऐसे नुस्खे हैं, कुछ शरबत हैं और जो है कुछ हलवे हैं। ये तकरीबन 3 से 4 महीने इस्तेमाल करने से अल्लाह अगर चाहेगा तो जो पीसीओडी है परमानेंट तौर पर पूरे जाने के चांसेस हैं। मगर इसके इलाज अच्छा, एलोपैथिक में इसका कोई इलाज नहीं है। वो क्या करते हैं, वो मेटफॉर्मिन वगैरह देते हैं थोड़ा सा वजन वगैरह कम करने के लिए, थोड़ा सा पीरियड्स को रेगुलर करने के लिए, और इससे सिस्ट नहीं जाते जी। सिस्ट जाने के लिए आपको परहेज, एक्सरसाइज और दवा, ये 3 करेंगे तो इंशाल्लाह सिस्ट ठीक हो जाएगा। अगर हम छोटे छोटे कुछ हिदायतों की बात करें, आप अगर हिदायत देना चाहें हमारे नाजरीन को, हमारी वो लड़कियां भी छोटी उम्र में हैं, आप बताएं 17 और 19 साल की लड़कियों को भी हो जाते हैं, तो कौन सी सी चीजें हैं, कैसे नकायत होंगे जिन पे ध्यान देना है? पहली बात जो है, ये मोबाइल आने के बाद हमारा जो है सिर्फ दिमाग काम करता है, आंखें काम करती है, हमारा बदन जो है ज्यादा काम नहीं करता। जी। मैं ये कहूंगा कि हर चीज की एक लिमिट होती है, इन्हें पानी की भी एक लिमिट होती है, ना ज्यादा पिए ना कम पिए। इसी तरीके से मोबाइल हो या कंप्यूटर हो, इसका भी हम एक लिमिटेशन रखना चाहिए कि भाई ऐसे वक्त में इस्तेमाल करें। और क्योंकि अगर मोबाइल हट जाता है ना, उसके बाद अपने आप अपनी बॉडी जो है एक्टिव में चले जाती है, एक्टिव मोड में चले जाती है। जब मोबाइल हाथ में लेते हैं तो फिर हम जो है ऑफ हो जाते हैं। मोबाइल जब तक चलता है पता नहीं चलता कि कितना जो है प्रॉब्लम हो रही है। तो पहली बात मोबाइल का इस्तेमाल। दूसरी बात जो है, वर्जिश पे जरूर कंसंट्रेशन करें, वर्जिश जरूर करें, कम से कम आधा घंटा एक दिन में। चाहे आप योगा करो, चाहे वॉकिंग करो, चाहे कुछ भी करो, या कुछ भी वॉक करना बहुत जरूरी करो, आपको वर्जिश करना जरूरी है। और तीसरे जंक फूड आपको थोड़ी देर का मजा है, बस आप मुंह में रखेंगे, टेस्ट रहेगा, हलक के अंदर जाएंगे तो जंक फूड आपको नुकसान नहीं करेगा जी। तो हाँ, तो जंक फूड, ये 3 चीजें हमेशा रखें। और आपको पसंद ना हो तो भी फ्रूट का इस्तेमाल करें। अच्छा, अगर आपको पसंद ना हो तो भी वेजिटेबल का इस्तेमाल करें। विटामिन और फाइबर के लिए, वो फाइबर के लिए वो जरूरी है, वही असल में ग़िज़ा है, उसको इस्तेमाल करें बीमारी को रोकने के लिए। अगर बीमारी आ जाए तो उसको इलाज करें। तो नाज़रीन, आज हमने इतनी अच्छी जो है ये जानकारी ली, इत्तला ली पीसीओडी से मुतालिक और किडनी स्टोन से मुतालिक हकीम साहब ने बताया, और हमें इस बात की भी पूरी उम्मीद है कि आपने इन्हें भी जो है नोट किया होगा अपने जहन में भी और अपनी डायरियों में भी। तो नाज़रीन, फिलहाल तो हम आज इतना ही जानकारी दे पाएंगे, और हकीम साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे स्टूडियो में अपना वक्त अपने। तो नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही, फिर होंगे हाजिर किसी न किसी एक बीमारी पर हम बातचीत करेंगे हकीम साहब से, और आपको काफी सारे जो है इंस्ट्रक्शन भी हकीम साहब देंगे। फिलहाल दीजिए इजाजत, आप रखिए अपना ख्याल और देखते रहिए सेहत और मर्ज। आज के इस तेज और तरक्की याफ्ता दौर में जैसे जैसे जिंदगियां आसान होती जा रही हैं, वहीं मौत और बीमारियां भी तेजी से बढ़ती जा रही हैं। इस तेज रफ्तार जिंदगी ने हमें कुदरती दवाओं और इलाज से दूर कर दिया। कदीम जमाने में जब कोई बीमार होता तो उनका इलाज ऑर्गेनिक हर्ब्स के जरिए किया जाता था, लेकिन आज कुदरती दवाओं से दूर होने की वजह से दिन ब दिन हम मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होते जा रहे हैं। वैसे आज के दौर में सेहत की उम्मीद भी कैसे की जा सकती है, जहां ग़िज़ा से लेकर दवा तक में मुख्तलिफ केमिकल्स मौजूद हैं। अब इस फिक्र के साथ मुआशरे का दानिशमंद तबका ऑर्गेनिक ग़िज़ा का इस्तेमाल शुरू कर चुका है। इससे और एक कदम आगे बढ़ते हुए एक डॉक्टर व हकीम, जिन्हें लोग शाही नवाबी हकीम डॉक्टर यासिर अराफात के नाम से जानते हैं, वह नेचुरल हर्ब्स और कदीम ऑर्गेनिक दवाओं का इस्तेमाल करते हुए अपने खानदानी नुस्खों की मदद से मुआशरे में फैली बड़ी बड़ी बीमारियां जैसे किडनी फेलियर, किडनी स्टोन, जॉइंट्स पेन, लीवर प्रॉब्लम, पाइल्स वगैरह का कामयाब इलाज करते आ रहे हैं। मजीद जानकारी के लिए राब्ता करें।
डॉक्टर यासिर यूनानी हर्बल हॉस्पिटल, एक कदम कुदरत की ओर।